جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं सैट डिजिटल और मैं हूं आपका मेज़बान मलक यामीन अवान। नाज़रीन, अभी अभी एक अफसोसनाक खबर मौसूल हुई है कि पाक फ़ौज का हेलीकॉप्टर वादी चल्लास में गिर कर तबाह हो गया। अल्लाह ताला लवाहिकीन को सब्र जमील अता फ़रमाए और जिन लोगों की शहादतें हुई हैं उनकी मग़फ़रत फ़रमाए। हम पाक फ़ौज के इस दुख में बराबर के शरीक हैं और पूरी कौम अपनी पाक फ़ौज के शाना बशाना खड़ी है। नाज़रीन, आज का हमारा मौजू था सैलाब की तबाहकारियाँ, अलीम ख़ान की सफाइयाँ और आने वाले दिनों में इस सैलाब ने जो तबाहकारियाँ छोड़नी हैं हम उस पे बात करेंगे। नाज़रीन, बताया ये जा रहा है कि अलीम ख़ान सफाइयाँ पेश कर रहे हैं बार बार, हालांकि इनको सफाई पेश करने की ज़रूरत नहीं थी क्योंकि एक सोसाइटी का मसला नहीं है। बताया ये जाता है कि 16 सोसाइटियां हैं जो इस वक्त रूडा के अंडर हैं। इससे पहले ये सोसाइटियां एलडीए के अंडर थीं। कुछ अरसे से इनके ऊपर बड़ी स्पीड से काम हो रहा था और ये लाखों करोड़ों रोज़ाना कमाने वाली सोसाइटियां कमाऊ पुत एकदम से सैलाब की जद में नहीं आए। ये दरियाए रावी का वो रकबा था जिस पर इन सोसाइटियों ने कब्जा कर लिया था। तो नाज़रीन, अब ये 38 साल के बाद दरियाए रावी ने अपना कब्जा वापस हासिल कर लिया है। तो बज़ाहिर तो ये लगता है कि ये कब्जा कुछ दिन के लिए रावी अपने पास रखेगा, फिर इन डाकुओं ने वापस ले लेना है। लिहाजा हम अलीम ख़ान का मौक़िफ़ यहाँ बयान करना चाहते हैं। नाज़रीन, जो पार्क व्यू हाउसिंग सोसाइटी के रूह रवां हैं, ऑनर हैं, उनका कहना है कि ये सोसाइटी मैंने नहीं बनाई। ये सोसाइटी 2004 में बनी और 2006 तक चली। फिर इसको एक और पार्टी के पास थी, वो बैंक प्लाजो हो गई। फिर मैंने 2010 में बैंक से ये सोसाइटी खरीदी। नाज़रीन, उस वक्त इस सोसाइटी का नाम कुछ और था, लेकिन बात करने की ये ज़रूरत है कि क्या आपने जब ये सोसाइटी खरीदी आपको पता नहीं था कि ये दरियाए रावी का रकबा है? यकीनन पता होगा आपको यकीनन पता होगा, क्योंकि आपने इस सोसाइटी से अरबों खरबों रुपए कमाए हैं। नाज़रीन, अलीम ख़ान का कहना है कि जितनी सोसाइटियां दरियाए रावी के रकबे पे बनी हैं, सब ने 1-1 अरब रुपया रूडा को कैश पेमेंट की। उसके बदले में रूडा ने दरियाए रावी के साथ साथ बंद बनाकर देने थे। तो इसका मतलब ये हुआ कि इस सारे नुकसान का जो जिम्मेदार है वो पंजाब हुकूमत है, वो रूडा डिपार्टमेंट है, वो इसके साथ जुड़े हुए जितने डिपार्टमेंट हैं जिन्होंने ये एनओसी जारी किए, वो सब जिम्मेदार हैं। नाज़रीन, इस पे हम तफसील से बात करना चाहते हैं कि अगर ये दरियाए रावी का रकबा खाली हो भी जाए, इस पे लोग वापस आ भी जाएं, दोबारा रहना शुरू कर दें, माहिरीन का कहना है कि जिन घरों को पानी टकरा गया, ये दरिया का पानी है, ये बारिश का पानी नहीं है। बारिश का पानी नुकसान कम करता है, दरिया का पानी फसलें तबाह कर देता है, तमाम बिल्डिंगें तबाह हो जाती हैं, ज़मीन नरम हो जाती है। इसका मतलब ये हुआ कि जिन लोगों ने करोड़ों रुपया लगा के ये घर खरीदे थे, प्लॉट खरीदे थे, उनका पैसा तो हो गया मिट्टी। अब उनकी ये जो रहने के काबिल रही नहीं सोसाइटियाँ, ये जो लोग यहाँ रह रहे थे अब वो खौफजदा भी हैं। हमने मुख्तलिफ लोगों का इंटरव्यू किया है, उनके तासरात जानने की कोशिश की है। लोग ये कह रहे हैं कि अब हमने इन घरों में नहीं रहना, सोसाइटी मालकान हमें पे करें। तो लिहाजा लग तो यही रहा है कि आने वाले वक्त में एक बहुत बड़ी जंग होने जा रही है, क्योंकि सोसाइटी मालकान जो हैं वो भी गुंडागर्दी पे उतरे हुए हैं और अवाम तो मजबूर है, अपने घर बार छोड़ के अवाम कहीं और मुंतकिल हो चुकी है। और ये भी बताया जा रहा है नाजरीन कि जो लोग अपने घर बार छोड़ के कहीं और चले गए हैं, उनके घरों में चोरियां हो रही हैं रात के अंधेरे में। इस पे कोई बात नहीं कर रहा। ये बताया जा रहा है कि लोग कश्तियों में आते हैं, रात को लूट मार करके रातों रात गायब हो जाते हैं।
اس پہ بھی حکومت پنجاب کو بھرپور سیکیورٹی پرووائڈ کرنی چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین ہم آپ کو بتا دیں کہ اس وقت بھارت نے دریائے چناب میں 8 لاکھ کیوسک کا ایک اور ریلا چھوڑ دیا ہے۔ یہ 8 لاکھ کیوسک کا ریلا دریائے چناب برداشت نہیں کر سکے گا، اس کی اتنی کیپیسٹی نہیں ہے۔ بتایا یہ جا رہا ہے کہ اگلے 2 دن میں یہ ہیڈ مرالا کے مقام پر یہ ریلا پہنچے گا، اور سوچنے کی بات یہ ہے کہ اگر یہ کیپیسٹی سے زیادہ پانی آ رہا ہے تو پھر آپ اندازہ لگا لیں کہ کتنی تباہی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کو محفوظ رکھے۔ نقصانات تو نظر آ رہے ہیں بظاہر، لیکن ناظرین یہ مجھے لگ رہا ہے کہ انڈیا نے ایک سازش کے تحت ہمارے اوپر حملہ کر دیا۔ یہ بھی اس کو بھی جنگ تصور کرنا چاہیے کہ اس نے ہمارا جو دشمن ہے اس نے موقع کی تلاش میں ہمیں بہت بڑا نقصان پہنچا دیا۔ 3 دریا ایک دم سے کیسے بفر گئے، کبھی کبھی ایسے ہوتا تھا، 38 سال میں تو یہ ہوا ہی نہیں۔ اب تینوں دریاؤں میں بھرپور پانی کے ریلے چھوڑ دیے ہیں، اس سے بہت بڑی تباہی نظر آ رہی ہے۔ ناظرین اس وقت پنجاب کے تمام دیہات زیر آب ہیں، تمام فصلیں تباہ ہو گئی ہیں، مویشی جو ہے وہ دور دراز اور رڑ کے چلے گئے نے، رڑ کے جانور لوکاں دا چارہ رڑ گیا، لوکاں دے کول اس ٹائم کھان نو کچھ نہیں، پان نو کچھ نہیں، رہن نو جگہ نہیں۔ اور میں پوری ایمانداری سے ایک بات بتا دوں ناظرین، حکومت پنجاب کے لوگ صرف اور صرف فوٹو سیشن کر رہے ہیں، ٹک ٹاک بن رہی ہیں، اور صرف دنیا کو میسج دیا جا رہا ہے کہ پنجاب حکومت جو ہے نا وہ بہت بڑا ریلیف دے رہی ہے، لوگوں کو کھانا نہیں مل رہا، مویشیوں کو چارہ نہیں مل رہا، اور بے یارو مددگار لوگ بارش میں باہر بیٹھے ہیں کھلے آسمان کے نیچے۔ حالانکہ فوری طور پہ حکومت کو چاہیے کہ خیمے پرووائڈ کرے، کھانا پرووائڈ کرے، مویشیوں کو چارہ پرووائڈ کرے، تب اس کی ویڈیو آئے نا سامنے۔ ابھی تک ہمیں ایسی کوئی ویڈیو موصول نہیں ہوئی۔ ہمارے رپورٹر جو کہ پورے پاکستان میں پھیلے ہوئے ہیں وہ ہمیں بتا رہے ہیں کہ جو لوگ اپنی مدد آپ کے تحت مدد کرنے آتے ہیں ان کو کہا جاتا ہے کہ پہلے سی ایم پنجاب کی تصویر لگاؤ، پھر آپ کھانا تقسیم کر سکتے ہیں۔ اگر آپ نے بینر لگانا ہے اس پہ بھی سی ایم پنجاب کی تصویر لگائیں۔ تو باجی جان دے ہو تہاڈی مہربانی ہے، تسی بڑیاں تصویراں لا لیاں نے تے ہن نہ لاؤ گے تے کی ہو جائے گا؟ لوگ مرن ڈے نے، تانوں فوٹو سیشن دی پئی ہے، تانوں اپنی پبلسٹی دی پئی ہے۔ میرا خیال ہے بڑی ہو گئی ہے، تسی مہربانی کرو عوام نو ریلیف دیو۔ اس ٹائم خیمے چاہیے نے، خوراک چاہیے، دوائیاں چاہیے نے، خدا دا واسطہ جاؤ لوکاں نو جا کے چیزاں پرووائڈ کرو۔ ناظرین اس وقت حکومت پنجاب کے خلاف عوام میں اتنا غم و غصہ پایا جاتا ہے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ آپ کوئی مائک کیمرہ پکڑیں اور چلے جائیں فلڈ ایریاز میں جہاں لوگ ڈوبے ہوئے ہیں، تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ لوگ حکومت پنجاب کے خلاف کس قسم کی گفتگو کرتے ہیں، کیا انداز ہے ان کا، بلکہ لوگ بد دعائیں دے رہے ہیں، گالیاں دے رہے ہیں۔ یہ موقع ہے کہ حکومت پنجاب اپنی ویلیو پلس کر سکتی ہے، لوگوں کو ریلیف دیں۔ کروڑوں اربوں کے فنڈز آ رہے ہیں ناظرین باہر سے، جب وہ آئیں گے چلیں اس وقت لگا دیجئے گا۔ ابھی جو آپ کے پاس بے شمار پیسہ پڑا ہوا ہے وہ اس وقت ان لوگوں کے اوپر لگائیں جو ان کا بنیادی حق ہے، جو ان کا بنیادی حق ہے وہ تو ان کو دے دیں، کم از کم لوگوں کو چھت پرووائڈ کر دیں تاکہ وہ وہاں رہ لیں۔ اس وقت نہ لوگوں کے پاس چھت ہے نہ کھانے کو کچھ ہے۔ تو مجھے جاتے جاتے ایک بات کرنی ہے ناظرین بڑی ضروری، کہ جیسے ہی اللہ تعالیٰ ہمیں اس فلڈ سے ریلیف پرووائڈ کریں گے، ہماری جان چھٹ جائے گی، تو اس کے بعد کی تباہ کاریاں سن لیں غور سے۔ بے شمار نئی بیماریاں جنم لیں گی، خوراک کا فقدان ہوگا، بے روزگاری میں بڑے پیمانے پر اضافہ ہوگا، سبزیاں نہیں ملیں گی آپ کو، پھل نہیں ملیں گے آپ کو، ہمیں سنبھلتے سنبھلتے 1 سال لگ جائے گا۔ خدا را حکومت پاکستان سے میری گزارش ہے کہ اس ملک پہ رحم کریں، اور جو کام آپ نے 75 سال میں نہیں نہ کیا، اب خدا کے لیے فوری طور پہ وہ کام شروع کریں
تمام دریا جو پنجاب سے گزر رہے ہیں ان کے اوپر بہترین بند بنائیں، نہریں بنائیں، نہری نظام کو ٹھیک کریں، چھوٹے چھوٹے ڈیم بنائیں تاکہ آنے والے جو نقصانات ہیں ان سے بچا جا سکے۔ ہر سال آپ رو دھو کے وقت گزار دیتے ہیں تو پھر بھول جاتے ہیں، اور سال بعد پانی آتا ہے ہماری ہر چیز بہا کے لے جاتا ہے۔ اگر آپ نے بر وقت ان چیزوں پہ قابو نہ پایا، ابھی سے حکمت عملی نہ بنائی، لوگوں کو ریلیف فراہم نہ کیا، تو یہ لوگ آپ کو قیامت تک معاف نہیں کریں گے۔ قیامت والے دن آپ کا گریبان ہوگا اور اس بے یار و مددگار عوام کا ہاتھ ہوگا۔ آج تک کے لیے اتنا۔ ناظرین، اپنے میزبان ملک یامین وان کو اجازت دیجیے۔ پاکستان زندہ باد۔